ومحبوبِ ربنا وبارک وسلم علیہ اجمعین. مجھا مولا قریب ہن نورانی روحانی محفل میں اساں جی حاضری قبول فرما. جن محفل میں روپیو روپیو دانو دانو خرچ کیا انہن جے رزق روزی میں برکت فرما. دعا قبول مدد رسول اللہ علیہ وسلم. الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون. صدق اللہ صدق اللہ مولانا العظیم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله تیرے قدموں میں دم نکل جائے میرا دم نکلنے سے دیدار ہو جائے تیرا. سائیں گل احمد شاہ کا سائیں یہ کرم ہو جائے تیرا. اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو تمامی کا تو ڈال دو گلے میں پٹا مصطفیٰ کی غلامی کا. سے کیا مطلب ہے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے. باغ جنت میں مصطفیٰ مسکراتے جائیں گے پھول رحمت کے گریں گے ہم
مسنی اٹھا دے جائیں گے یا رسول اللہ تیرے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو عین نور ہے تیرا سب گھرانا نور کا یہ شعر سمجھ میں اچے تو بہت دست امیر جو نعرہ بدائے جو مرشد کا غم تو میرے سینے میں ہے بڑی خوش قسمتی ہے ہمارا مرشد مدینے میں ہے سپڑو صلی اللہ علیہ نظرانو واجب الاحترام مرو بجا پروانو دستگیر جا دیوانو اواں سبن سجنن کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیاں تمو عاجز بیکار اواں جوائے تو سبوری جے آلو ایک اللہ دے کلام پاک ماں آیت مبارکہ پیش کئی دعا کہو اللہ تعالی مو بیکار کے ان دے متا حق ہی سچ بیان کرن دی توفیق فرمائے ائی توائی اسا کے ان دے متا بدھی کرے عمل رکھن دی توفیق فرمائے لگے تو آمین چون بھی کو نہیں دی ڈاڈا دا آمین جو اساں بے حد شکر گزار ہیں اساں دے مرشدن دے لاڈلے قادری اجاز احمد جا ائی ہن دے جے کے بھی قادری طرح دا نوجوان ہیں انہاں جو مہربانی جو کریم جو بچو سمجھی کرے گھرائے محبوب جے عاشقن جو دیدار کرایو انہن جی دل چاہیو محفل بھی محبوب ہے محبوب جے بچن دی تے بیان کرن وارا بھی محبوب جا بچا ہو جا تھک جی بیاو تا گالا یو یا نہ گالا یو ماں پانجو کلا کو پورو کندس باقی مرشد کریم جی یاد بوئیاں بولیو کو نہ لبندو انشاءاللہ محبوب جا پروانا پوری کائنات میں
واحد مسلک جماعت اہل سنت جو کو گستاخی کا پاک حق آئے تک ہلایو ہر مسلک میں کان کا گستاخی آئے ہر مسلک میں کان کا گستاخی آئے کے مسلک میں محبوب دے شان میں گستاخی کے مسلک میں محبوب دے صاحب دے شان میں گستاخی کے مسلک میں محبوب دے اہل بیت دے شان میں گستاخی کے مسلک میں اللہ دے کامل ولین اے پیرن دے پیر دستویر دے شان میں گستاخی سنیو اواں کے مبارک جو اللہ تعالی اڑی تا دستویر دی دامن نصیب فرمائی رب سبحانه।